बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये एक सवाल बहुत देर से आ रहा था कि हम लो कार्ब तो समझ आ गई है, ये फास्टिंग और एक्सरसाइज क्यों ज़रूरी है कीटो में। तो कुछ लोगों को तो समझ आ गई थी, कुछ को नहीं आई। आए मैं आज इसको तफसील से बताता हूँ, इसको बड़े आराम से और मुकम्मल सुने, इंशाल्लाह आपको सारी बातें क्लियर कर दूँगा। मैं जैसे पहले बताता आ रहा हूँ कि आपने तीन चीज़ों से अगर बचना है, डॉक्टर, ड्रग और डिज़ीज़, तो तीन काम करेंगे: लो कार्बोहाइड्रेट डाइट, फास्टिंग एंड एक्सरसाइज। तीन चीज़ें से बचना है तो तीन चीज़ें करनी पड़ेंगी। लो कार्बोहाइड्रेट मैं बहुत डिटेल में बता चुका हूँ, अभी आज मैं फास्टिंग और एक्सरसाइज के बारे में बताऊँगा। तो मैं फिर आपको बता दूँ, ये रिसेंटली तमाम डॉक्टर्स बात पे एग्री हैं कि अगर आप लो कार्बोहाइड्रेट, फास्टिंग और एक्सरसाइज रेगुलरली करते हैं, लाइफस्टाइल बना लेते हैं, तो 90% बीमारियां जिनमें हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर, शुगर, जोड़ों के दर्द, यादाश्त कमज़ोरी, ये बीमारियां शामिल हैं, ये ख़त्म हो सकती हैं। ये गारंटी से कह रहे हैं बड़े बड़े लोग। और दूसरी, अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत, ये 2022 मार्च में गाड़ी आई है, ये इलेक्ट्रिक कार है। अल्लाह ताला ने करोड़ों साल, अरबों साल पहले जब इंसान को बनाया, उस टाइम भी हमारे जिस्म में दोनों चीज़ें रखी थी। हम ग्लूकोज भी यूज़ कर सकेंगे, हम फैट भी यूज़ कर सकेंगे। जैसे ये इलेक्ट्रिक बैटरी ख़त्म हो गई, आप पेट्रोल पे आ जाएं। पहले सुई गैस और पेट्रोल थी, ये मॉडल अभी आया है, लेकिन इंसान के अंदर ये दोनों सिस्टम अल्लाह ताला ने रखे हुए हैं। और दूसरा एक बहुत बड़ा प्रोपगंडा था कि अगर कार्बोहाइड्रेट छोड़ेंगे तो दिमाग खाता ही कार्बोहाइड्रेट है। ये भी थ्योरी गलत साबित हो गई है। सिर्फ 25% दिमाग का वो हिस्सा है जो कि ग्लूकोज देता है, और उसके लिए हम एक तो दे रहे होते हैं। अगर आप ज़ीरो कार्बोहाइड्रेट भी कर देंगे तब भी बॉडी ग्लूकोनियोजेंसिस, प्रोटीन और फैट से शुगर बना लेती है, और उसके लिए वो काफ़ी है। इसलिए कोई फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, वो थ्योरी पुरानी है। आए मैं शुरू आसानी से समझाता हूँ आपको। हमारे जिस्म में अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम बना है कि ये सिस्टम तो आज आ गया, फ्रिजें घर में आ गई, 24 घंटे खाना। पहले ज़माने में पता नहीं था, खाना एक दिन बाद मिले, 2 दिन बाद मिले, हफ्ते बाद मिले। तो इसलिए इंसान की बॉडी ऐसे डिज़ाइन की गई है कि जब वो खा ले तो 10-20% वो यूज़ करे, बाकी स्टोर हो जाए एनर्जी फ्यूचर के लिए, जब खाना नहीं है या रात को जब सोएगा या नहीं खाएगा उस टाइम यूज़ हो। तो बॉडी ने लीवर में ग्लाइकोजन, शुगर जो आप खाते हैं, वो स्टोर हो जाती है लीवर में 100 ग्राम और मसल में 400 ग्राम। और ये हमारे 14-15 से 24 घंटे अगर आप कोई काम नहीं कर रहे तो उसके यूज़ के लिए काफ़ी होती है तकरीबन। लेकिन अगर आप एक्टिव लाइफ गुजारते हैं तो फिर 5-6 घंटे बाद लीवर ग्लाइकोजन ख़त्म हो जाएगी। फिर क्या होगा, बॉडी का फैट यूज़ होना शुरू हो जाएगा, जो कि 25 किलो से लेके 150 किलो तक बॉडी में स्टोर होता है। ये आप बात अच्छी तरह समझ लें। मसल में 400 ग्राम ग्लाइकोजन स्टोर होगी, ये यूज़ नहीं करेगा बॉडी फास्टिंग में या उसमें। ये आपके लिए इमरजेंसी में, खुदा न खास्ता फ़र्ज़ करें कि कुछ खाना पीना है, कुछ जान का ख़तरा है, आप भागना पड़ा है, तो आपके मसल की ताकत रहेगी। चाहे आप 3 दिन से भूखे हैं, 4 दिन से भूखे हैं, मसल ग्लाइकोजन रहेगी ताकि आप भाग के जान बचा सकें, आप भाग के खाना ढूंढ सकें। ये उस तरह डिज़ाइन किया गया था। और फैट जैसे चर्बी, हर बंदे को पता है, वेट जितना मर्जी हो जाएगा। तो इसको आसान मिसाल डॉक्टर जेसन फंग ने दी थी फ्रिज और फ्रीज़र के मिसाल से। आए मैं उसको समझाता हूँ आपको। ये देखें, ये फ्रिज है और ये फ्रीज़र है। फ्रिज में फ़र्ज़ करें आप बाज़ार से गए, आप चीज़ें ख़रीद के लाए हैं 2-3 किलो। आपने देखा है कि आप आज कल में कोई 1 किलो खा लेंगे, बाकी 1 किलो आप रखेंगे फ्रीज़र में, क्योंकि फ्रिज में ख़राब ना हो जाए। यही बिल्कुल कैलोरीज़ का है। अगर आप 3-4 हज़ार कैलोरीज़ खा रहे हैं तो दिन में बॉडी तो जो यूज़ करेगा वो तो 1500-1600 करेगा, बाकी 2000 स्टोर हो जाएंगी एज ए फ़ैट, समझ लें कि फ्रीज़र में चली गई हैं। अगले दिन फिर आप बाज़ार गए, फिर आप बाज़ार से ले आए, फिर आपने वो जो फ्रीज़र में पड़ी हैं वो पड़ी हैं, फिर आज से बची वो भी अपने फ्रीज़र में रख दी, ख़राब ना हो जाए। तो ये फ्रीज़र जो है, ये बॉडी फैट, जितनी एक्स्ट्रा कैलोरीज़, ख़ासकर कार्बोहाइड्रेट आप खाएंगे, जितना आपका जिस्म यूज़ करता है, एक्स्ट्रा जितनी होंगी वो सारी बॉडी में स्टोर हो जाएंगी चर्बी की सूरत में। और इसको स्टोर करने में सबसे इम्पॉर्टेंट रोल इंसुलिन का है। वो डिसाइड करेगा कि जो यूज़ करनी है उसको रहने देगा वो, बाकी सारे को वो बॉडी फैट में कन्वर्ट करके जिस्म में स्टोर कर देगा। पहले ग्लाइकोजन बनाएगा,
8 10 12 گھنٹے کام کے لیے، اور پھر باقی ساری فیٹ بنا دے گا. فیٹ سالوں سال تک آپ فریزر میں جیسے سال 2 سال تک چیزیں رہتی ہیں تو وہ اسٹور کر لیتا ہے اس کو. تو یہ اصل میں سارا چیزیں یہ سمجھ ہے. پھر میں بتا دوں، جب ہم کچھ کھاتے ہیں تو انسولین آتی ہے. انسولین کیا کرتی ہے؟ شوگر کو کنورٹ کرے گی 2 چیزوں میں. جتنا آپ نے استعمال کرنا ہے وہ ہو جائے گا، 1200 1500 کلو جتنی ہیں. ایکسٹرا ساری پہلے گلیکوجن میں کنورٹ ہوگی، 100 گرام لیور میں، 400 گرام مسل میں. اس کے بعد اگر اور بھی زیادہ کھائی ہیں آپ نے اور بار بار کھا رہے ہیں تو باقی سارا فیٹ چربی کی صورت میں کنٹرول ہو جائے گا. اب بنا نظام ایسے اللہ تعالیٰ کا کہ رات کو جب آپ نہیں کھاتے، ہمارے پہلے زمانے میں کیونکہ لائٹیں نہیں تھیں، یہ اتنا سسٹم تو نہیں تھا، تو سورج غروب ہونے سے پہلے لوگ رات کا کھانا کھا لیا کرتے تھے اور رات 10 12 گھنٹے کچھ نہیں کھاتے تھے. تو جو لیور گلیکوجن تھی وہ 8 6 گھنٹے میں یوز ہو جاتی تھی. اس کے بعد باڈی کا فیٹ یوز ہوتا تھا. جو انسولین نیچے جاتی تھی فاسٹنگ میں، گلیکوجن جو لیور میں سٹور ہے پہلے وہ یوز ہوتی تھی، اس کے بعد باڈی فیٹ یوز ہونا شروع ہو جاتا تھا. یہ پروسیس سالوں سال سے چل رہا تھا باڈی میں، جب تک کہ ماڈرن پچھلے 100 سال لائف سٹائل نہیں آیا. 6 ٹائم کھانا، 7 ٹائم کھانا، کاربوہائیڈریٹ کھانا، سارے دن کھاتے رہنا. یہ سسٹم ایسے چل رہا تھا. اور آپ دیکھیں کہ شوگر کو لو کرنے کا ایک ہارمون ہے انسولین، اور بڑھانے والے 4 ہارمون ہیں: گلوکاگون، کارٹیسول، ایڈرینل اور گروتھ ہارمون. یہ 4 ہارمون شوگر کو لو نہیں ہونے دیتے. یہ ایسے ڈائیگرام میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ انسولین آئی، شوگر اوپر گئی، اس کے بعد یہ 4 ہارمون آ جائیں گے. جو انسولین لو ہوگی فاسٹنگ، یہ شوگر کو نیچے نہیں جانے دیں گے، کبھی شوگر کم نہیں ہوگی. اس لیے میں بار بار لوگوں کے ہاں اگر آپ کوئی دوائیاں لے رہے ہیں پھر شوگر کم ہو جائے گی، وہ سسٹم کو بلاک کر دے گی. نہیں تو آٹومیٹک سسٹم سے آپ کی شوگر کبھی کم نہیں ہوگی. اس لیے کوئی فاسٹنگ سے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک ہارمون انسولین ہے، اس کے مقابلے میں 4 ہارمون ہے، کاؤنٹر ریگولیٹری ہارمون کہتے ہیں اس کو. یہ تھیوری یاد رکھنی ہے آپ نے. اچھا، بیسٹ ٹائم جیسے ابھی فرض کریں، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 8 10 گھنٹے فاسٹنگ کے بعد گلیکوجن ختم ہو جائے گی، پھر آپ کی فیٹ یوز ہو جائے گی کیٹون بننے. جب فیٹ یوز کرے گی تو کیٹون آئیں گے، اس کو ہم کیٹوسس کہتے ہیں، کیٹو ڈائٹ کہتے ہیں. تو 12 16 گھنٹے بعد جیسے آپ نے رات کو 5 6 بجے کھانا کھایا، صبح 6 7 بجے اگر آپ واک کریں گے تو اس ٹائم گلیکوجن ختم ہو چکی ہوگی، آپ کا فیٹ برن ہوگا اور فیٹ ویٹ لاس سب سے زیادہ ہوگا. یا جیسے افطار سے پہلے 12 14 گھنٹے فاسٹنگ ہے، آپ تھوڑی سی ہلکی سی واک کر لیں. آپ نے HIIT فاسٹنگ میں نہیں کر سکتے، آپ صرف واک، ہلکی ایکسرسائز. اور دوسرا، یا صبح سویرے اٹھ کے کریں. یہ 2 بیسٹ ٹائم ہے فیٹ برن کر، جنہوں نے ویٹ کم کرنا ہے. اچھا، دوسرا جو فیٹ میں نے بتایا تھا کہ آپ جیسے فریزر میں رکھ رہے ہیں، اس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں. اگر آپ یوز نہیں کر رہے، جیسے آپ کھا رہے ہیں کاربوہائیڈریٹ اور صرف گلیکوجن تھوڑا یوز ہو رہا ہے اور فیٹ یوز ہی نہیں ہو رہا، تو سالوں سال باڈی میں پڑا ہے. تو اب یہ آ رہا ہے، ایک تو وہ فیٹ بنا 2 نمبر فیٹ سے، آئل سے بنا ہے، 2 نمبر ٹاکسک چیزوں سے بنا ہے. وہ سائٹوکائن ریلیز کرتا ہے، انفلیمیشن کاز کرتا ہے. جیسے ٹاکسک درد والی چیزیں ہیں، بخار ہو جائے گا، جوڑوں میں درد ہو جائے گا، بی پی بڑھنا شروع ہو جائے گا. یہ ٹاکسک سائٹوکائن ریلیز ہوتا ہے. یہ تھیوری بہت اسٹرانگ ہے. اور دوسرا، اس چربی میں ایک ایرومیٹیز انزائم ہے جو ٹیسٹوسٹیرون کو ایسٹروجن میں کنورٹ کرے گا اور پروجسٹرون کو بھی ایسٹروجن میں کنورٹ کرے گا. تو کیا ہوگا؟ مردانہ کمزوری، مردانہ بانجھ پن. اسی طرح عورتوں میں بانجھ پن، اوولیشن نہیں ہوگی. یہ 2 سب سے بڑے نقصان ہیں. جو فیٹ آپ نے اسٹور کیا ہے، آپ اس کو یوز نہیں کرتے. ہونا تو یہ، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ آپ کاربوہائیڈریٹ تھوڑا کھائیں گے تو جلدی، مطلب 4 5 گھنٹے میں آپ کا لیور سٹوریج گلیکوجن ختم ہو جائے گا، فیٹ برن ہو جائے گا. وہ فریزر میں جو آپ نے کھانا رکھا ہے اس کو آپ 2 3 دن بعد استعمال کر لیں، اس طرح سمجھیں اس کو. یہ فیٹ سالوں سال سے جب آپ کے پیٹ میں رہے گا تو وہ نقصان دہ ہے، وہ ریلیز کرتا ہے ہارمون، ٹاکسک نقصان دیتا ہے. دوسرا، فاسٹنگ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ریزسٹنس کم ہو جائے گا، فیٹی لیور کم ہو جائے گا، فیٹی پینکریاس کے بارے میں آ گیا، بیلی فیٹ آپ کا ختم ہونا شروع ہو جائے گا. ہفتے 10 دن بعد 2 دن فاسٹ ضرور کر لیا کریں، تاکہ جو فریزر میں کھانا پڑا ہے اس کو کھا لیں، خراب نہ ہو جائے. وہ فیٹ جو سٹور ہو رہا ہے وہ برن ہو جائے. جیسے میں نے بتایا کہ جو ہی آپ فاسٹنگ کریں گے، لو کاربوہائیڈریٹ کریں گے، ہفتے میں 2 دن کر لیں، 3 دن کر لیں، وہ برن ہوتا رہے. کیٹو میں یہی فائدہ ہوتا ہے کہ ڈیلی برن ہوتا ہے، روز رات کو آپ فیٹ برن کرتے ہیں، اس لیے آپ کا ویٹ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. بلکہ زیادہ لوگ پوچھتے ہیں کہ ویٹ کم ہو رہا ہے کیا کریں. اور دوسرا فاسٹنگ ہے اور ایکسرسائز. فاسٹنگ میں کریں گے تو جلدی فیٹ برن ہوگا. تو اس لیے فاسٹنگ میں آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں. یہی بات جیسن فنگ نے ریسنٹلی ثابت کی ہے کہ جو میں نے پہلے بتایا ہے. اس لیے آپ بے فکر ہو کے فاسٹنگ میں ایکسرسائز کر سکتے ہیں. لیکن لو کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ، فاسٹنگ اور ایکسرسائز، 3 چیزیں مل کے آپ کو ڈاکٹر، ڈرگ اور ڈیزیز سے محفوظ رکھیں گی. اچھا جی، اللہ حافظ.